الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. حضرات محترم السلام عليكم. آپ تمام حضرات آج اس مبارک دن کی مبارکباد پیش کرتے ہیں. وہ مبارک مقدس دن آج 13 رجب المرجب، وہ دن کہ اللہ کے رسول کے وصی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وصی جانثار یعنی حیدر کرار بوطراب مشکل کشا علی کرم اللہ وجہ کریم کا ظہور ہوا. اس مقدس مبارک دن کو زمین تا آسمان نے، شجر و حجر نے، تمام کائنات نے اس عالم میں منایا کہ اس دن کو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ کہہ کر، یہ نعرہ لگا کر کہ بوطراب آ گئے ہیں، کہ بوطراب آ گئے ہیں، دامن پھیلاؤ کہ مشکل کشا آ گئے ہیں، دامن پھیلاؤ کہ مشکل کشا آ گئے ہیں. حضرات محترم، ابو طالب کے لال، وہ ابو طالب جنہوں نے سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین کو پھیلایا، وہ ابو طالب جنہوں نے اسلام کا پرچم بلند فرمایا، اس ابو طالب کے لال حیدر کرار علی مرتضی کرم اللہ وجہ کریم کی تشریف آوری اس مقدس دن یعنی 13 رجب المرجب کو ہوئی. آپ تمام حضرات اس بات کے مبارک بات کے مستحق ہیں کہ آپ کو یہ محفل، یہ ذکر علی مرتضی کی محفل نصیب ہوئی. میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انا مدینۃ العلم و علی بابوہا، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے. جو اس دروازے سے داخل ہو گیا، جو اس دروازے پر آ گیا، جس نے اس دروازے کو کھٹکھٹا دیا، جس نے اس دروازے کی تعظیم کر لی، اس کا میدان محشر میں، اس کا اس مقام پر جہاں نفس و نفسی کا عالم ہوگا، اس مقام پر وہاں پر اس کو کوئی حاجت نہیں ہوگی، اس کو کوئی ضرورت نہیں ہوگی. کس چیز کی ضرورت نہیں ہوگی؟ اس چیز کی ضرورت نہیں ہوگی اس دن جب نفس و نفسی کا دن ہوگا، حساب اور کتاب کا دن ہوگا. اس دن وہ دسترخوان لگائے ہوئے رب کائنات کا مہمان ہوگا. اس دن جس دن ہم سنتے آئے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ نفس و نفسی کا عالم ہوگا، پل سراج سے گزرنا ہوگا، بال سے زیادہ باریک وہ گزر ہوگا، کوئی گزر نہیں ہوگا، کوئی پل سراج نہیں ہوگا، کوئی بال سے زیادہ باریک نہیں ہوگا، فقط دامن اہل بیت ہوگا،
سب گزر ہو گیا ہوگا فقط دامن پنجتن ہوگا فقط دامن ابو طالب ہوگا سب گزر ہو گیا ہوگا نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ